لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. جہنم کے بعض عذابوں کا ذکر ہم نے پچھلے چند دروس میں کیا، اس ضمن میں آج جس جہنم کے عذاب کا ذکر کریں گے وہ اس عنوان کے تحت ہے کہ چہروں پر آگ کے شعلے برسانے کا عذاب. یوں تو جہنم سراسر آگ ہے، سر سے لے کر پاؤں تک. مجرموں کا سارا جسم آگ میں ہی جل رہا ہوگا. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بعض مجرموں کے چہروں پر آگ کے شعلے برسانے اور چہروں کو آگ سے تپانے کا خصوصی طور پر ذکر فرمایا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اس روز تم دیکھو گے مجرم لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں زنجیروں میں جکڑے ہوں گے، تارکول کے لباس پہنے ہوں گے، اور آگ کے شعلے ان کے چہروں پر چھائے جا رہے ہوں گے. سورہ ابراہیم کا اگر آپ مطالعہ فرمائیں تو یہ آیت یا یہ آیات ہمارے سامنے آتی ہیں. وہی میں بار بار آپ سے کہتا ہوں کہ قرآن کریم میں اللہ عز و جل نے ساری احکامات، ساری باتیں کھول کھول کر بیان فرمائی. ہماری کوتاہی ہے کہ ہم قرآن مجید کا مطالعہ نہیں کرتے، یا اگر مطالعہ کرتے ہیں تو گہرائی سے نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ، وترا اور دیکھو گے تم المجرمین مجرموں کو، یوم اذن اس دن، مقرنین کے جکڑے ہوئے ہوں گے، فی الاصفاد کس چیز میں، فی کا مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں میں، الاصفاد یعنی کہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے، سرابیلہم من قطران وتغشا وجوہہم النار، سرابیلہم یعنی ان کے لباس ہوں گے، من قطران تارکول کے، وتغشا اور چھائے ہوئے ہوں گے، وجوہہم ان کے چہروں پر، النار آگ کے شعلے، یعنی آگ کے شعلے جو ہے ان کے چہروں پر چھائے ہوئے ہوں گے. تو آیہ نمبر 49 اور 50 سورہ ابراہیم کی. تو اللہ تعالیٰ نے انسانی جسم کو جو ساخت عطا فرمائی ہے اس کے بارے میں قرآن کریم یہ بات فرماتا ہے سورہ التین میں کہ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، کہ ہم نے یقیناً انسان کو بہترین ساخت پر پیدا فرمایا. انسان کے سارے جسم میں سے چہرے کو اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی عطا فرمائی، حسن، عزت، وقار. اب آپ دیکھیں نا کہ انسان کا جسم تو ہٹا کٹا بنا ہوا ہو، خوبصورت ہو، لیکن چہرے جو ہے نا وہ ایک کشش رکھتا ہے. یا تو اس پہ آپ اٹریکٹ ہوتے ہیں یا اس سے آپ ریپل ہوتے ہیں، دور چلے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک چیز رکھی ہے چہرے میں. تو بعض چہرے پرکشش ہوتے ہیں، بعض نہیں ہوتے. حالانکہ سارا بدن ٹھیک ہوتا ہے لیکن چہرے پرکشش نہیں ہوتے، بلکہ بعض چہرے دیکھ کر آپ چاہتے ہیں کہ ان سے دور ہو جائیں. طبی نقطہ نظر سے چہرے کے تمام حصے باقی سارے جسم کے مقابلے میں زیادہ حساس اور نازک ہوتے ہیں، اور آنکھ، کان، ناک، دانت، رخسار وغیرہ کی رگیں براہ راست دماغ سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں. دماغ سے قریب ہونے کی وجہ سے خون کی گردش چہرے میں باقی جسم کی نسبت زیادہ تیز ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ معمولی سا غصہ آنے پر چہرے کا جو رنگ ہے وہ سرخ پڑ جاتا ہے. چہرے کے ایک حصے میں تکلیف ہو تو باقی سارے حصے میں بھی تکلیف محسوس ہوتی ہے. صرف دانت میں درد ہو تو آنکھ، کان اور دماغ وہ سارا درد محسوس کرتے ہیں، اور یہی درد اتنا شدید ہوتا ہے کہ انسان اس کا ایک ایک لمحہ گن گن کر گزارتا ہے اور جلد از جلد کوشش کرتا ہے کہ اس کو آرام آ جائے. تو اس سے حساسیت اور نرم اور نازک مزاجی چہرے کی ظاہر ہوتی ہے. تو چہرے پر جب جہنم کی آگ کے شدید گرم شعلے برسائے جائیں گے تو کافروں کو کس قدر شدید تکلیف اور اذیت ہوگی کہ وہ مجبور ہو جائیں گے. جیسے سورہ نبا میں آتا ہے کہ یا لیتنی کنت ترابا، کہ کاش میں مٹی ہوتا. تو مجرموں کو جب مارا پیٹا جاتا ہے تو عموماً وہ اپنا چہرہ مار سے بچانے کے لیے ہاتھوں میں چھپا لیتے ہیں. لیکن تصور کیجئے کہ ایک طرف مجرموں کے ہاتھ اور پاؤں بھاری زنجیروں میں جکڑے ہوں جیسے سورہ ابراہیم میں آتا ہے، اور دوسری طرف جہنم کے خوفناک داروغے بغیر کسی مزاحمت کے ان کے چہروں پر مسلسل آگ کی بارش برسا رہے ہوں.
تو گویا جسمانی عذاب کے ساتھ ساتھ شدید ذلت اور رسوائی کا عذاب بھی انہیں دیا جائے گا. اور یہ رسوا کن عذاب گھنٹہ یا دو گھنٹے کا نہیں، ہفتے یا دو ہفتے کا نہیں، مہینے یا دو مہینے کا نہیں، سال یا دو سال کا نہیں، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگا. خالدین فیہا، کاش جیسا کہ سورہ انبیاء میں آتا ہے کہ کاش کافر لوگ اس وقت کا یقین کر لیں جب وہ اپنے منہ آگ سے بچا سکیں گے، نہ ہی اپنی پیٹھیں آگ سے بچا سکیں گے، اور نہ ہی وہ کہیں سے مدد پائیں گے. سورہ انبیاء میں اللہ عز و جل اس بات کو بیان فرماتے ہیں، آیہ نمبر 39، لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. لو يعلم، کاش جان لیتے، الذين كفروا، وہ لوگ جو ایمان لائے، حين، اس وقت کی کیفیت کو کہ جب، لا يكفونا، کہ لا يكفونا، يكفونا نہ روک سکیں گے، عن وجوہیم اپنے چہروں پر سے، النار آگ کو، ولا اور نہ، عن ظہوریم اپنی پیٹھوں کو، ولا ہم ینصرون اور نہ ہی ان کو کہیں سے کوئی مدد ملے گی. اس رسواکن اور شدید عذاب سے دوچار ہونے والے کون بدبخت اور بدنصیب مجرم ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح الفاظ میں قرآن مجید میں وضاحت فرمائی ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جس روز مجرموں کے چہرے آگ پر تپائے جائیں گے تو اس وقت وہ مجرم کہیں گے کہ کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہوتی، اور کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں اور بڑوں کی اطاعت کی، انہوں نے ہمیں راہ راست سے بے راہ کر دیا، ان کو دوہرا عذاب دے اور ان پر سخت لعنت فرما. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاحزاب کی آیہ نمبر 66 اور 67 میں کہ یوم تقلب وجوہہم، جس دن الٹ پلٹ کیے جائیں گے ان کے چہرے، فنار آگ پر، یقولون کہیں گے یا لیتنا کاش ہم نے، اطعنا اللہ و اطعنا الرسول، ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ کی اور اطاعت کی ہوتی اللہ کے رسول کی، وقالو اور کہیں گے ربنا، اے ہمارے مالک، انا اطعنا سادتنا، ہم نے اطاعت کی تھی اپنے سرداروں کی، وکبراءنا اور اپنے بڑوں کی، فاضلونا السبیلا تو انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا راہ راست سے. تو بات بالکل واضح جو ہے قرآن کریم میں اس زمن میں آتی ہے. بہرحال گویا مجرموں کا جرم یہ ہوگا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں اپنے سرداروں اور بڑوں کی اطاعت کی ہوگی. کافروں کے کفر اور مشرکوں کے شرک کا یہ فطری نتیجہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اپنے عالموں، درویشوں، لیڈروں، شہنشاہوں، ان کی اطاعت کرتے ہیں. تو اس زمن میں انہیں پھر یہ سزا دی جائے گی. تو یاد رہے کہ جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی رسالت قیامت کے لیے تک کے لیے دائمی ہے، اسی طرح آپ کی اطاعت بھی قیامت تک کے لیے دائمی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر سارے لوگوں کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر. جیسے سورہ سبا میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ایک اور جگہ فرماتے ہیں سورۃ الاعراف میں کہ یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہ اے لوگوں، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول. اسی طرح ارشاد مبارک ہے کہ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، یہ بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان یعنی قرآن نازل فرمایا تاکہ وہ سارے جہان والوں کے لیے ڈر سنانے والا ہو. تو پس جو لوگ اللہ کے رسول کی رسالت کو آپ کی حیات طیبہ تک محدود سمجھتے ہیں، وہ یقیناً اطاعت رسول سے انحراف کر رہے ہیں، اور جو اللہ کے رسول کو محض اللہ تعالیٰ کا کلام پہنچانے والا پیغامبر سمجھ کر آپ کی بتلائی ہوئی تشریح اور توضیح کی حجیت کا انکار کرتے ہیں، وہ بھی اطاعت رسول سے انحراف کر رہے ہیں. اور جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ صرف قرآن مجید ہی ہدایت کے لیے کافی ہے، اس کے ساتھ حدیث رسول کی ضرورت نہیں، وہ بھی اطاعت رسول سے انحراف کر رہے ہیں. جیسا کہ ہمارے ہاں یہ ایک عجیب سا فرقہ پیدا ہوا ہے، وہ اپنے آپ کو جو ہے نا قرآن والا تو کہتے ہیں، اہل القرآن کہتے ہیں، اور حدیث کے انکاری ہیں. اور جو لوگ یہ اعتقاد رکھتے ہیں، یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ قرآن تو اپنی حالت میں محفوظ ہے لیکن حدیث قابل اعتماد حالت میں محفوظ نہیں، لہذا اس پر عمل کرنا ضروری نہیں، وہ بھی اطاعت رسول سے انحراف کر رہے ہیں.